أشرق دربي بالقرآن فشكرا يا رب. الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله ومحمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائیو دوستو، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ممبر پر تشریف لائے، صحابہ سے فرمایا قریب ہو جاؤ، وہ قریب ہوئے تو فلم مرتقى الاولى قال آمین، فلم مرتقى الثانیہ قال آمین، فلم مرتقى الثالثہ قال آمین. صحابہ سے فرمایا احضر المنبر، منبر کے قریب ہو جاؤ. قریب ہو گئے، آپ نے پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تو زور سے فرمایا آمین، پھر دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو زور سے فرمایا آمین، پھر تیسری سیڑھی پر قدم رکھا تو زور سے فرمایا آمین. جب آپ خطبہ سے فارغ ہوئے تو صحابہ نے عرض کی: یا رسول اللہ، پہلے یہ کام نہیں دیکھا جو آپ نے کیا ابھی، آمین آمین آمین. تو آپ نے ارشاد فرمایا: جبریل میرے پاس آئے تھے، جب میں نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو انہوں نے مجھ سے کہا: یا رسول اللہ، بعد من ادرک رمضان فلم یغفر له، ہلاک ہو گیا جس کو رمضان کا مہینہ پورا ملا اور اپنی بخشش نہ کروا سکا. تو میں نے کہا آمین، واقعی ہلاک ہو جائے وہ، رمضان جیسا مہینہ ملے اور اللہ کا عرش پہلے آسمان پر ہو اور ہر وقت ندا ہو کوئی بخشش چاہنے والا، کوئی رزق چاہنے والا، کوئی ہدایت چاہنے والا، کوئی صحت چاہنے والا، کوئی جنت کا طلبگار، کوئی جہنم سے پناہ مانگنے والا اعلان ہو رہا ہو، اور سارے آسمان کے فرشتوں کو کہہ دیا گیا ہو کہ اپنی عبادت چھوڑ دو اور روزہ رکھنے والوں کی دعا پر آمین کہو، ایسا مہینہ ملا اور اس میں شب قدر ملی جو 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر بھاری، 83 سال سے بڑھ کر ایک رات، 83 سال سے بڑھ کر ایک رات. لیلۃ القدر خیر من الف شہر، اس کی اس میں بھی بخشش نہ ہو تو وہ ہلاک ہو جائے. تو آپ نے کہا آمین. کہ جب میں نے دوسری سیڑھی پر قدم رکھا جبریل